بھائی جان تساں چپ کر ہلو بے چپ کر ہلو ساری مشین چلدی گڑی ہے ٹائر دیا 1500 ہزار روپے آئے ڈرامہ ہے کیا ہے ہاں جلدی ڈرامہ بس تیری یار ابھی ڈبیا ڈبی پتا ہے موقع دادا
پانچ منٹ دیگر ویڈیو بڑھنے ہوئے ہیں اچھا تو کئی گھنٹا ہویا طریقہ تو رہا وہے بارہ سے گیا ہے ماجد وہ ماجد ماجد وہ ماجد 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 جی شیر پیر میں تلے پیر مار شیر آیا ہمت کر